سبحان الله عما يشرك. هو الله الخالق البارئ المصطبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. माशाल्लाह अभी अभी आप तमाम हजरात तसल्ली से तशरीफ रखें। ये महफिल तकीउद्दीन है या अदब का सवाब मिलता है। आप अदब और एहतराम के साथ खामोशी के साथ इस महफिल में तशरीफ रखें। आपकी सांस का भी आपके हर हर सांस का भी यहाँ पे सवाब मिलेगा और आप जितनी खामोशी से समाअत करेंगे इंशाल्लाह उसका आपके दामन पर सवाब ज़रूर हासिल होगा। अब आपके सामने हम नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए तिलावत कलाम पाक के बाद हज़रत क़ारी मोहम्मद इस्माइल अशरफी साहब को इन अशार नहीं अब आपके सामने हमारे बाहर से तशरीफ लाए उलमाए कराम मुअज्जज और काबिल कदर मेहमान मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा नईमी साहब तशरीफ लाने वाले हैं और साथ ही शायर इस्लाम हजरत खालिद अहमद रोशन खानजादे भी तशरीफ लाने वाले हैं। तशरीफ लाने वाले खास करूँगा शायर इस्लाम हजरत खालिद अहमद रोशन खान जादे भी तशरीफ लाने वाले हैं। तशरीफ लाने वाले हैं खास करूंगा शायर इस्लाम तेरे लुत्फ़ो इनायत हजरत खालिद अहमद रोशन खान जादे भी तशरीफ लाने वाले हैं। तशरीफ लाने वाले हैं खास करूंगा शायर इस्लाम तेरे लुत्फ़ो इनायत हजरत खालिद अहमद रोशन खान जादे भी तशरीफ लाने वाले हैं। तशरीफ लाने वाले हैं खास करूंगा शायर इस्लाम तेरे लुत्फ़ो इनायत अशरफी साहब से पूरे अदब एहतराम के साथ गुजारिश करता हूं कि वह डाइस पर तशरीफ लाए और अपने नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर कुल अंदाज में सुनाकर दिलों को ताजगी बख्शे। हमारे उलमा इकराम तशरीफ ला रहे हैं, आप जोरदार नारों के साथ इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पीर हमारे, फैजान तकीउद्दीन। आप लोगों की आवाज ही नहीं आ रही है।
نعرے تکبیر نعرے رسالت یا غوث غوث کا دامن پیر کا دامن پیر ہمارے معزز قاری عبدالغفار اشرفی صاحب سے ملتمس ہوں وہ نعت خوانی سے ہم سامعین کے دلوں کو محسوس فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نعت شریف کے چند اشعار پیش کرنے سے قبل بہتر ہونا سے سمجھتا ہوں ہم اور آپ نبی اور علی نبی کی بارگاہ میں ضرور السلام کا حجہ نچاور کرنے کی سعادت حاصل کرے پڑھی اللہ علیہ وسلم والا علی سی مرحلہ خدا برتر بالا ہمیں پتا کیا ہے خدا برتر بالا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم پتا کیا پتا تیرے حبیب مکرم پتا کیا پتا
لڑکے ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آدمی تشریف لے آئے جو ان کے شاگرد جو حضرت کے شاگرد پیچھے بیٹھے ہوئے وہ آدمی کی آگے کرسیوں پہ جو کرسیاں آ کے عدم کر کے جائے وہ آگے تشریف لے آئے ایک شعر آپ کے سماعتیں کے حوالے کر رہا ہوں اس امید کے ساتھ کہ آپ اس شعر کو اپنے دلوں کے جذبات کی عکاسی سمجھیں ایک خواب خدا آیا مجھے ایسا بھی دکھائی تھی ایک خواب خدا آیا مجھے ایسا بھی دکھائی تھی جسے حبیب مکرم کا چہرہ دکھائی تھی جس نے حبیب مکرم کا چہرہ دکھائی تھی اگر آپ کے دلوں کی خواہش ہے تو سبحان اللہ کہیں گی آپ اپنی دن کا وقت ہے رات کا سما نہیں ہے کہ آپ کی بیداری کے لیے میں آپ سے بار بار تقاضا کروں بڑی دل جمی کے ساتھ اس مہینے کے لیے ترتیب رکھیں اور ادھر ادھر کی جو چیزیں آپ کے ذہنوں میں آ رہی ہیں ادھر ادھر گھومنے پھرنے والوں پر توجہ کے بجائے سامنے علماء کرام کے نورانی چہرے ہیں ان کی زیارت کیجئے اور ان کے چہرے دیکھنے سے آپ کو اللہ رب العزت رحمت کی نظر فرماتا ہے تو ہمارے درمیان ممبر محراب ممبر کی ایک سے حسین مجسمے حسین نور مجسم بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی زیارت کی اپنی چیزیں آپ کی ضرورت ہیں اللہ ہی ادھر ادھر تم نے بارے والوں پر توجہ کے بجائے سامنے خدا کرام کے نورانی چہرے ہیں ان کی زیارت کیجیے جس میں اور ان کے چہرے دیکھنے سے آپ کو اللہ رب العزت رحمت کی نظر آنکھوں کو میری بس کو عطا کر دے خدا آنکھوں کو میری بس کو وہ عطا کر دے خدا جہاں دیکھوں وہاں نحمده ونصلي
بیعت بنتا ہے ولی کے آستانے ولایت بادشاہی علم اشیاء کی جہانگیری یہ سب کیا ہے فقط ایک نقطۂ ایمان کی ترقی ہے. الحمدللہ آج اس گاؤں کی سرزمین پر صدر بزم علم و عرفان تاجدار مسند تدریس و ولایت عارف بالله عالم ربانی حضرت علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان کے 50واں سالانہ عرس کے موقع پر آپ حضرات کی حاضری اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ولی کامل عالم ربانی علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان کے فیض و برکات سے فیضیاب فرمائے. میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. دو چار منٹ کے لیے میں آپ کے سامنے حائل ہوا ہوں. الحمدللہ اس کے بعد کتابت کے میدان میں دھوم مچانے والی شخصیتیں آپ کی نگاہوں کے سامنے اسٹیج پر پوری تیاری کے ساتھ جلوہ بار ابھی آپ نے نام سنا سعادت لہو قلم رئیس التحریر حضرت علامہ مولانا غلام مصطفیٰ صاحب کے لیے دہلی سے تشریف لائے. الحمدللہ ان کی کتاب نایاب سے آپ کو گھر کو محسوس ہونا ہے. گاؤں کی سرزمین پر بسنے والے اس عقیدہ سننے مسلمانوں کی یہ سعادت ملتی ہے کہ مرد درویش فقیر کامل عارف بالله ولی کامل حضرت علامہ مفتی تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان کے آج جشن زرنی کے موقع پر آپ حضرات کی حاضری محفل میں محفل کے حسن کو چار چاند لگا رہی ہے. مجھ جیسا کمل اور بے عمل ولی کامل صدر بزم علم و عرفان ولی کامل علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان کی سیرت طیبہ تمام ہم کو اور بیان نہیں کر سکتا. ہمارے مرکزی شہر دلی کی بھی یہ خوش بختی ہے یار بلّہ ولی کامل تاجدار مسند تدریس حضرت علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان علم و عرفان کا سدانہ دلی کی سرزمین پر لٹا رہے ہیں اور علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان بڑے جلجید عالم دین کا نام ہے. تاجدار مسند تدریس کا نام حضرت علامہ مفتی تقی الدین شاہ علیہ رحمت و رضوان ہے. مراد آباد کی سرزمین جامعہ نعیمیہ میں غالباً 1944 میں آپ نے وہاں پہ ایڈمیشن لیا داخلہ لیا اور اس وقت وہاں کے فیشتا کثرت اساتذہ کرام کی بارگاہ میں آپ حاضر ہوئے جن میں سرے فرست صدور فاضل حضرت علامہ شاہ مفتی نعیم الدین صاحب مراد آبادی علیہ رحمت و رضوان تاجر علماء حضرت علامہ
ولی ہیں ولایت کی شان رکھتے ہیں, ولی ہیں ولایت کی شان رکھتے ہیں, ولی نگاہ میں دونوں جہان رکھتے ہیں. ہم ہوتے تو بندو ولی کا پتی. بس مختصر منٹ دو منٹ حضرت نے کچھ کہا اور سنڈے سے دھوپ دیا, دم کر دیا. دونوں بچوں نے کہا دیکھو کیا نظر آ رہا ہے, جو نظر آئے تمہارے انتیاں سے وہ بولنا بتانا. دیکھنے چپ ہو گئے, گھر کا سارا نقشہ مطلب کہ اسی انگے پہ نظر آ رہا ہے. حضرت نے کہا کیا نظر آ رہا ہے؟ ابا ہمارے مطلب کے وہ وہی کا کام کر رہے ہیں, ہمیں مطلب کے جھاڑو مار رہے ہیں, بن ہے تو مطلب یہ کھانا بنا رہے ہیں. حضرت نے کہا آپ کو دیکھ لیا اور نہیں آؤں گا, ابا کو بھی دیکھ لیے, ماں کو بھی دیکھ لیے, گھر بھی دیکھ لیے, اب نہیں آؤں گا. دیر بچے مطلب دے کے کھانا. تو ایسے عالم بھی تھے, ایسے عالم بھی تھے, اور آپ کے اساتذہ کرام نے آپ کو خوب مطلب جو ہے نکھارا. ایسی تربیت تھی کہ آپ علم و عرفان کی خدمت کرتے رہے, اور دارالعلوم رضویہ کے پھول غالباً 1950 پر جو گئے آپ وہاں تشریف لے گئے, اور اسی سال الجامعۃ الرشیدیہ مصباح العلوم میں داخلے کے لیے, جسے آج عقیدت کی زبان میں عالم اسلام میں تاجدار مسند خطامت جانشین حضور مخدوم الملت حضور شیخ الاسلام علامہ مفتی محمد مدنی یا صاحب سے ملا, دامت اللہ العالی کے نام سے عالم اسلام میں یاد کیا جاتا ہے. 1950 پر دو میں شیخ الاسلام سے ملا, دارالعلوم اشرفیہ مصباح العلوم مبارک پور میں داخلے کے لیے تشریف لے گئے, اور اسی سال علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان کے دون راجستھان کی سرزمین پر آپ تشریف لے گئے, اور دارالعلوم رضویہ جو ہے آپ نے قائم کر. مرد درویش جہاں بھی گیا ویران دنیا کو آباد کر دیا, اور جتنے لوگ دور سے قریب ہوتے گئے اور آپ کی علم سے فیضیاب ہوتے رہے. آپ کو شرف بیعت حضور صدر الاقالی علامہ مفتی نعیم الدین صاحب مراد آبادی علیہ رحمت رضوان سے حاصل, اور دو خانقاہوں سے آپ کو خلافت کا شرف بھی حاصل ہے, اسی لیے آپ کو مجمع بحرین بھی کہا جاتا ہے. یہ عالم ربانی ہے, ولی کامل ہے, تاجدار اہل سنت حضور مفتی عالم ہند علامہ مصطفیٰ رضا خان علیہ رحمت رضوان کی بارگاہ میں وہاں سے بھی آپ کو خلافت کا عطیہ ہوا, اور سمے سبستان قادریت شہزادے غوث العظم دستگیر, اولاد مقدوم سمنا حضور محدث اعظم ہند علیہ رحمت رضوان کی بارگاہ میں بھی آپ حاضر ہوئے, وہاں سے بھی آپ کے خلافت کا شرف حاصل ہوا. رضویر پھول کا نام علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان ہے, اشرفی مہک اور خوشبو کا نام علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان ہے, رضویر چاند کا نام علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان ہے, اور اشرفی نور اور اجالے کا نام علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان ہے. ایک نور بکھیرتی ہوئی کرن تھی جس کا نام عالم ربانی تاجدار مسند تجویس و خطابت حضرت علامہ مفتی تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے ہجری کی سرزمین پر بسنے والے صاحب ایمان کی یہ بڑی خوشبختی ہے کہ ایسی ایسی عظیم الشان مطلب آتیاں وہاں پہ تشریف لائیں, اور گاؤں کی سرزمین پر اپنی روشنی علامہ تقی الدین شاہ علیہ رحمت رضوان تشریف لائے, اور یہ برکتیں یہ کل کو برکات سب گاؤں والوں کے حصے میں مطلب جو ہے یہ قسمتیں آئیں, اور یہ مطلب ان کا نصیبہ تھا کہ آج مرد درویش کا 50واں سالانہ اسے مقدس بنایا جا رہا ہے, اور ہندوستان کا جو دل ہے دیوی کی سرزمین سے مہمان خصوصی بھی مطلب جو ہے تشریف فرما ہے. ان شاء اللہ رحمان لکھے بازے کے میرے خطبہ حضرات آپ کے سامنے تشریف لائیں گے, اور اپنے کتاب نایاب سے تقریر پرتلیل کے ذریعے سے سوانے اور
رضوان کے خلق و برکات سے ہم سب کو فیضیاب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اور ساتھ ہی حضرت تقی الدین علی رحمت رضوان سوات کے سوالے ہمارے درمیان پیش کر رہے تھے استاذ الاساتذہ مولانا رئیس احمد عزیز صاحب مدثر العالی. تیری باتوں میں پنہا ہے درد دل کی داستان. تیری باتوں میں پنہا ہے درد دل کی داستان. پلک پر جب چمکتا ہے ہمارے عزم کا سورج. دوستو یہ پروگرام جو یہاں بیٹھے ہوئے آپ سماعت کر رہے ہیں, جو ہماری ماں اور بہنیں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں, یا آپ کے دوست و احباب کہیں ہوں تو فضا نواں یوٹیوب چینل اور فیس بک پر یہ پروگرام لائیو چل رہا ہے. آپ اس کی لنک اپنے احباب تک لازمی طور پر شیئر کریں, اور جو یہاں نہیں ہیں ان کو بھی ذکر معمار ملت مولانا تقی الدین علی رحمت رضوان کے افکار سے, ان کی قربانیوں کے حوالے سے, ان کے خدمات سے روشناس کرائیں. یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ ہمارے علاقے میں حضرت مولانا تقی الدین علی رحمت رضوان جیسی ایک شخصیت ہمیں میسر آئی, اور اسی بہانے ہمیں اتنے سارے علماء کرام کی زیارت بھی نصیب ہو رہی ہے. ان علماء کرام میں ممبر و محراب کی زینتیں بھی ہیں, درس و تدریس کے مسند کی آرائشیں بھی موجود ہیں, اور آپ سب یہاں تشریف فرما ہیں تو ان کی زیارتیں کرتے ہوئے آج ہم نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور سماعت کرنے جا رہے ہیں. نعت نبی کی دلکش صداؤں میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں حضرت مولانا حافظ وقاری محمد اسماعیل اشرفی صاحب کو اس مائک پر بلا رہا ہوں, اور ادب و احترام سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم سامعین کو محسوس فرمائے. بن کے پنچھی کاش بن کے پنچھی میں فضا میں اڑا ہوتا, اور یوں جا کے طیبہ میں بسا ہوتا. اب آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں مولانا محمد اسماعیل اشرفی صاحب. معزز سامعین کرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پیش کرنے سے قبل آئیے ہم اور آپ مل کر آقائی نامدار مدنی تاجدار احمد مجتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ بیکسپنا میں باوز بلند جھم کر درود و سلام کا نذرانہ پیش فرمائیں. بڑی اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا حبیب یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سوچتا ہوں کیا کہوں میں, کیا نظر آنے لگا. سوچتا ہوں کیا کہوں میں, کیا نظر آنے لگا. کبرا نظر آنے لگا, وہ ریاض برزخ کبرا نظر آنے لگا. سوچتا ہوں کیا کہوں میں, کیا نظر آنے لگا.
میں نے سمجھا عرش اعظم ہی اتر کر آ گیا, میں نے سمجھا عرش اعظم ہی اتر کر آ گیا. جب تمہارا گنبد خضرا نظر آنے لگا, جب تمہارا گنبد خضرا نظر آنے لگا, تو فنا فی الحق ہوا پھر کیا ہوا میں کیا کہوں, تو فنا فی الحق ہوا پھر کیا ہوا میں کیا کہوں, قطرہ دریا میں گیا دریا نظر آنے لگا, قطرہ دریا میں گیا دریا نظر آنے لگا. جا کے موسیٰ سے بھی کہہ دو وہ بھی آ کر دیکھ لے, جا کے موسیٰ سے بھی کہہ دو وہ بھی آ کر دیکھ لے, اس کے رخ پر میم کا پردہ نظر آنے لگا, اس کے رخ پر میم کا پردہ نظر آنے لگا. سوچتا ہوں کیا کہوں کیا نظر آنے لگا. حضرت عامل علماء تشریف لا رہے ہیں, استقبال کے لیے سبھی حضرات کھڑے ہو جائیں. حضرت کے جو شاگرد حضرات ہیں ان کو پہلے اپنے کرسیوں پہ وہاں پہ جگہ دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور تاج العلماء ولی عہد و نائب سجادہ آستانہ محدث اعظم ہند شہزادہ حضور غازی ملت نبیر حضور محدث اعظم, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. حضرت کے لیے جگہ دے دے, کوئی حضرات ہاتھ نہ لگائے, دور دور کھڑے ہو جائیں, دور کھڑے ہو جائیں, کوئی حضرات ہاتھ لگانے کی کوشش نہ کرے, برائے کرم رابطہ کلیئر کر دیں, رابطہ بنا دیں. تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ کوئی حضرات حضرت کو ہاتھ نہ لگائے, اطمینان سے حضرت کو تشریف لائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور تاج العلماء, آل رسول, آل رسول, اولاد علی, شہزاد مخدوم سمنہ, اولاد غوث اعظم. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. اسی طریقے سے ہمارے صاحب پیر طریقت سید ابو سعید شاہ قادری صاحب قبلہ میں تشریف لا رہے ہیں, حضرت کو بھی آنے کے لیے جگہ دے دیجیے. تمام حضرات
اور جو بھی حضرات کھڑے ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ برائے کرم آپ اسٹیج پر تشریف رکھیں۔ بڑے حضرات سے میں آدمان انتماج کرتا ہوں کہ کرسیاں رکھی جا رہی ہے، آپ حضرات کرسیوں پر تشریف رکھیں، شیر و شرابہ نہ کریں، خاموشی کا ماحول بنائے رکھیں۔ سوچتا ہوں کیا کروں میں، کیا نظر آنے لگا، وہ ریاضیں پر سفیل تمہارا نظر آنے لگا، اے غم ہجر نبی سب بار تیرا شکریہ، اے غم ہجر نبی سب بار تیرا شکریہ، دل میرا کعبے کا بھی کعبہ نظر آنے لگا، دل میرا کعبے کا بھی کعبہ نظر آنے لگا، سوچتا ہوں کیا کہوں میں، کیا نظر آنے لگا، تو نے اعجاز کمانے بندگی دیکھا نہیں، تو نے اعجاز کمانے بندگی دیکھا نہیں، دیس میں بندے کے خود مولا نظر آنے لگا، دیس میں بندے کے خود مولا نظر آنے لگا، سوچتا ہوں کیا کہوں میں، کیا نظر آنے لگا، وہ ریاضِ برزخِ کبری نظر آنے لگا، ان کی یادوں میں جو ٹپکا عاشق اختر آنکھ سے، ان کی یادوں میں جو ٹپکا عاشق اختر آنکھ سے، منزلت میں عرش کا تارا نظر آنے لگا، منزلت میں عرش کا تارا نظر آنے لگا، سوچتا ہوں کیا کہوں میں، کیا نظر آنے لگا، وہ ریاضِ برزخِ کبری نظر آنے لگا۔ میں شاہکار ترنم حضرت خالد روشن صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ روشن خالد صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں۔ اب آئے علماء کرام، مہمان اور تمام احباب کا استقبالیہ پیش کرنے کے لیے میں کمیٹی کے صدر
جناب محمد صادق اشرفی صاحب سے درخواست کروں گا وہ آئیں اور تمامیوں کا استقبال پیش کریں۔ نوران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم اور آپ کو جان کر یہ بہت خوشی ہوگی کہ آج معابر ملت استاذ العلماء محبوب الاولیاء حضرت مولانا محمد تقی الدین علیہ رحمہ کے 50 سالانہ عرس کے موقع پر حضرت کی حیات و خدمات کے تعلق سے جو کتاب کی افتتاح ہے، اس کتاب میں کی افتتاح کو افتتاح کے صدر مہمان خصوصی حضرت علامہ مولانا الحاج سید محمد نورانی میاں صاحب قبلہ تشریف لائے ہیں۔ میں حضرت مولانا محمد تقی الدین جماعت کی طرف سے خیر مقدم کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ علی جناب مولانا غلام مصطفیٰ صاحب جو دلی سے تشریف لائے ہیں، میں حضرت مولانا محمد تقی الدین جماعت کی جانب سے ان کا بھی خیر مقدم کرتا ہوں، اور بالخصوص بالخصوص ہمارے علاقے کے بزرگ حضرت سید ابو سید میرا صاحب قبلہ بھی تشریف لائے ہیں، میں ان کا بھی ہمارے جماعت کی جانب سے خیر مقدم کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ تمام علماء کرام، سادات کرام اور آئے ہوئے تمام مہمان جو ہبلی، شہنور، دیگر اطراف و اطناف سے آئے ہوئے تمام لوگوں کا بھی حضرت مولانا محمد تقی الدین علیہ رحمہ جماعت کی جانب سے خیر مقدم کرتا ہوں، خوش آمدید کرتا ہوں۔ اور بالخصوص خاص کر کے معمیر ملت استاذ العلماء محبوب الاولیاء حضرت مولانا محمد تقی الدین علیہ رحمہ کے شاگرد حضرات بھی جو تشریف لائے ہیں دور و دراز سے، میں حضرت مولانا محمد تقی الدین جماعت کی جانب سے ان کا بھی دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں، انہیں بھی وہ بھی ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے ہیں۔ اسی کے ساتھ میں اپنی خوش آمدید کی جو ختم کرتے ہوئے دوسرے جو تمام علماء کرام کے جو پروگرام ہیں وہ آغاز ہو رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات محترم، آج بڑی ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ خلیفہ محدث اعظم ہند حضرت علامہ مولانا تقی الدین رحمۃ اللہ علیہ کے 50 سالانہ عرس کے موقع پر محدث اعظم ہی کے خاندان کے چشم و چراغ اور آستانہ محدث اعظم کے ولی عہد و نائب سجادہ حضور تاج العلماء آج کی اس 50 سالانہ عرس کی صدارت فرما رہے ہیں، یہ ہم سب کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حالات تو آپ دیکھ رہے ہیں، ایک تو بہت عالیشان عظیم پیمانے پر شگاؤں کے تمام محبان نے اور وابستگان سلسلہ اشرفیہ نے یہ عزم و ارادہ کیا تھا، اور کافی سالوں سے، برسوں سے ان کی تمنا تھی کہ حضور غازی ملت کا پروگرام ہو۔ الحمدللہ وہ تمنا پوری بھی ہو گئی تھی حضور تاج العلماء کے ذریعے سے، تاریخ بھی طے تھی، پورا دورہ کرناٹک اور آندھرا کا مکمل طے ہو چکا تھا، ساری تیاریاں بھی ہو چکی تھیں جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں۔
मगर ये लॉकडाउन ये कोरोना वायरस वगैरह की जो ये हालात हैं, इस हालात के मद्देनज़र कसीर तादाद में कोई इज्तिमा हम नहीं कर सकते, जलसा नहीं कर सकते, तो ये बड़ी हम लोगों के लिए एक समझिए कि महरूमी की बात रही कि वो बड़े पैमाने पर काम नहीं हो सका। मगर हज़रत की मैं समझता हूँ कि ये नज़र करम है हज़रत मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का, कि हम लोगों ने खासकर जमात वालों ने जब ये हुज़ूर ग़ाज़ी मिल्लत का पूरा दौरा जो है पोस्टपोन्ड हो गया, मुलतवी हो गया, तो एक मायूसी थी, मगर उस मायूसी को फिर उम्मीद की किरण जगाई हुज़ूर ताजुल उलमा ने, कि सब ने फिर गुजारिश की कि हुज़ूर कम अज़ कम 50वां सालाना उर्स है, आप करम फरमा दें, आपकी तशरीफ़ आवरी हो जाए तो कम अज़ कम ये तारीखी उर्स जो 50वां है हुज़ूर मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का, ये एक यादगार और तारीख बन जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत की नज़र करम हज़रत ने हम सब की दावत को कबूल फरमाया और ऐसे हालात के बावजूद भी हज़रत सफ़र फरमा रहे हैं और यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, उसके लिए मैं तमाम अहले शिगाओं की तरफ से, तमाम हाजरीन की जानिब से तहे दिल से हज़रत का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जो है तशरीफ़ लाए हैं और इस बज़्म को आप रौनक बख्शे हैं, बल्कि आप इस बज़्म की आप ही रौनक है। और हज़रत मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का जो मुहद्दिस आज़म का फैज़ान है वो आज हज़रत के ज़रिए से सबको इंशाअल्लाह ताला मिलेगा। हज़रत मैं किसी खिताबत के लिए आपके सामने हाजिर नहीं हुआ हूँ, आपको खिताबत, क़यादत, सदारत सब कुछ हज़रत ताजुल उलमा से समाप्त करनी है इंशाअल्लाह ताला। और उनसे कबल हमारे जो मेहमान खुसूसी है, मैं उनका भी बड़ा तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन हालात दिल्ली में कितनी सख्त जो है पाबंदियाँ हैं आप जानते हैं, और कर्नाटक में भी पाबंदियाँ हैं, उतनी पाबंदियों के बावजूद भी जिसके दिल में मोहब्बत होती है वो सारे पाबंदियों के जंजीरें टूट जाती हैं। उन तमाम पाबंदियों की जंजीरों को तोड़ते हुए हज़रत अदीब शहीर हज़रत मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा नईमी साहब क़िबला दिल्ली की सरजमीन से तशरीफ़ लाए हैं, और ये सिर्फ दिल्ली की सरजमीन से नहीं तशरीफ़ लाए बल्कि जामिया नईमिया मुरादाबाद यूपी की नुमाइंदगी कर रहे हैं। पूरे इनका आना समझ लीजिए कि पूरी नईमी बिरादरान और पूरी नईमी जो पूरा एक हलका है उन तमाम हलके की नुमाइंदगी आप कर रहे हैं, मैं उनका भी तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। ऐसे तो बहुत सारे मेहमान आने वाले थे, और हज़रत का जो दालूम रजविया केथून राजस्थान में, कभी फुर्सत मिले तो तशरीफ़ ले जाइएगा, और अल्हम्दुलिल्लाह हुज़ूर ताजुल उलमा के मुरीदीन भी काफ़ी वहाँ पे हैं केथून में, वहाँ पर एक इल्मी मरकज़ और किला हुज़ूर मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने कायम फरमाया है जिसका नाम है मरकज़ अहले सुन्नत दारुलूम रजविया, और उसके बानी फाउंडर हज़रत मौलाना तपीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात है जो यहाँ आज आराम फरमा है। वहाँ से भी काफ़ी लोग आने वाले थे, वहाँ के असातिज़ा, वहाँ हज़रत की जो शागिर्द हज़रात हैं, मगर इन हालात की वजह से वो सफ़र न कर सके हैं। मगर दो दिन कबल वहाँ भी हज़रत का बड़े आलीशान पैमाने पर उर्स मनाया गया, और मैं समझ रहा हूँ कि उनकी बड़ी ख्वाहिश है, वो लाइव के लिए इतनी जो है बेचैन है कि पहले हमें लिंक भेजिए कि हम हज़रत का दीदार करें और हज़रत की उर्स की बरकतें ऑनलाइन हम हासिल करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह सारे केथून वाले जो है वो पूरा लाइव ये प्रोग्राम देख रहे हैं, और भी बहुत सारे मुफ्ती ज़ुबैर साहब क़िबला मौलाना इब्ने हसन जो हज़रत के शागिर्द हैं रहमतुल्लाह अलैह, उनके फ़र्ज़ंद भी आने वाले थे, मगर हालात की वजह से सभी मेहमानान इकराम और मुकर्रीन और मकाला निगार हज़रात की शिरकत नहीं हो सकी। मगर मैं समझता हूँ कि जो हज़रात हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है, हज़रत सैयद अबू सईद कादरी साहब क़िबला साहिब पीरान साहब, ये हज़रत के शागिर्द भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप कहते हैं ना कि दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, तो आप देखिएगा कि मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात क्या थी, वो हज़रत के शागिर्दों को आप देख लें तो खुद आप मुलाहिज़ा करेंगे, समझ जाएंगे कि हज़रत मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात क्या है। हज़रत भी तशरीफ़ लाए हैं, मैं हज़रत का भी इस्तक़बाल खैर मक़दम करता हूँ। आइए अब रस्म गुलपोशी अदा करने के लिए और इस 50वें सालाना उर्स के मौके पर एक तारीखी याददाश्त मोमेंटो भी पेश करने के लिए मैं सबसे पहले आज की इस सेमिनार की क़यादत और सदारत फरमाते हुए शहज़ादे गाज़ी मिल्लत हुज़ूर ताजुल उलमा हज़रत अल्लामा हाफिज़ क़ारी सैयद मोहम्मद नूरानी मियाँ अशरफी जिलानी साहब क़िबला नायब सज्जादा नशीन आस्थान हुज़ूर मुहद्दिस आज़म हिंद अलैहिर्रहमा किचौचा शरीफ हज़रत की खिदमत में गुलाए अक़ीदत और मोमेंटो पेश करने के लिए हज़रत मौलाना तकीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह दरगाह शरीफ और नूरानी मस्जिद के सदर अली जनाब मोहम्मद सादिक अशरफी साहब, इनसे गुजारिश करूँगा वो तशरीफ़ लाएँ और हज़रत की खिदमत में गुलाए अक़ीदत पेश करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत,
حضور تاج العلماء عرس حضرت مولانا تقی الدین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جناب محمد صادق صاحب منظور اشرفی حضرت کی خدمت میں یہ گلہ عقیدت مومنٹو پیش کر رہے ہیں. ماشاءاللہ جناب در صاحب نے کافی گزشتہ 6-7 مہینوں سے لگاتار کوشش میں ہیں اور محنت کر رہے ہیں. کمیٹی اور پورے گاؤں کے لوگ سب کو لے کر الحمدللہ کافی انہوں نے محنت کیا ہے. حضرت کی خدمت میں گزارش ہے کہ ان کے لیے خاص دعا فرمائے. اب اس کے بعد میں گزارش کروں گا جناب انیس خان صاحب اشرفی خازن درگاہ حضرت تقی الدین وہ تشریف لائے اور ہمارے بزرگ شخصیت پیر